بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام مسلمانوں کی خدمت میں عرض ہے کہ عالم کفر پوری قوت اور طاقت کے ساتھ مسلمانوں کو اور اسلام کو نعوذ باللہ ختم کرنے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا ہے. ہم مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ پورے طور پر قوت کے ساتھ, اس سے زیادہ قوت کے ساتھ کفر کا مقابلہ کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوں. ہم نے اللہ رب العزت کی رضا کے لیے, دین اسلام کی اشاعت کے لیے اور قرآن و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے اور اعلاء کلمت اللہ کے لیے الحمدللہ درس قرآن اور درس حدیث کو شروع کیا ہے. ہر روز ہم درس حدیث دے رہے ہیں, اللہ رب العزت کا قرآن پڑھ کے لوگوں کو سنا رہے ہیں اور واٹس اپ پر بھیج رہے ہیں. تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ اللہ رب العزت کی رضا کے لیے آپ لوگ ان ویڈیوز کو سنیں, سماعت فرمائیں اور اپنے دوستوں میں شیئر ضرور فرمائیں, زیادہ سے زیادہ ان تعلیمات کو پھیلائیں. اللہ رب العزت آپ لوگوں کا خامیوں ناصر ہو. اور یہ بھی کہ اگر کسی دوست کو کوئی مسئلہ درکار ہو, شرعی مسئلہ پوچھنا ہو, تو اس واٹس اپ نمبر پر الحمدللہ ہمیں کال کریں یا آپ لوگ میسج بھیجیں, انشاءاللہ آپ کے سوالوں کا قرآن و سنت کی روشنی میں ہم جواب دیں گے. اللہ رب العزت آپ لوگوں کو شاد رکھے, آباد رکھے, آپ خوش رہیں اور ایک کامل مومن اور مسلمان کی زندگی بسر کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائیں.